वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और सऊदी वज़ीर ख़ारिजा भी शरीक। मशरिक़ वस्ती की कशीदगी, दो तरफ़ा ताल्लुकात और सरमायाकारी पर गुफ्तगू हुई। मुलाकात में खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार। वली-ए-अहद ने अमन के अमल में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के तामीरी किरदार को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर करीबी ताउन जारी रखने के लिए मुश्तरका अज़्म का इजहार किया। मुलाकात मजबूत पार्टनरशिप के लिए मुश्तरका विजन की निशानदही करती है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का एक्स पर पैगाम। कहा, वज़ीर-ए-आज़म ने ईमान, एतमाद और बाहमी एहतराम पर मबनी गहरे ताल्लुकात की तौसीक़ की। मुलाकात में तमाम शोबों में ताउन को मज़ीद बढ़ाने की राहें तलाश की। सऊदी अरब पाकिस्तानियों के दिलों में एक ख़ास मकाम रखता है। तारीख़ी बरादराना ताल्लुक़ को आइंदा नस्लों तक मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। अमरीका और ईरान के दरमियान सालिसी की कोशिशें। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अहम दौरे पर तेहरान आमद। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा सैयद अब्बास अराग़ची ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस्तक़बाल किया। ISPR के मुताबिक दौरा ईरान में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी हैं। पाकिस्तानी वफ़द में दीगर हुकाम भी शामिल। ईरान के साथ जंग अब तकरीबन ख़त्म हो चुकी। अमरीकी सदर का दावा। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं अगले 2 दिन बहुत हैरत अंगेज होने वाले हैं। ईरान किसी भी तरह मुआहिदा करना चाहता है। वो मुदाखलत ना करते तो ईरान के पास जौहरी हथियार होते। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं देंगे। चीन से कहा है ईरान को हथियार फराहम ना करे। चीन खित्ते में सूरत हाल से मुतमईन है। जब बीजिंग जाऊंगा तो शी जिनपिंग मुझे गले लगाएंगे। उनकी तरफ से आपने खुर्मुस को मुस्तकिल तौर पर खोले जाने पर चीन खुश है। ये इक़दामात अमरीका, चीन और दुनिया के मफाद में है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात का दूसरा दौर। अमरीका के बाद ईरान की भी शिरकत का इंदिया। अब जो भी मुज़ाकरात होंगे वो मुकम्मल जंगबंदी के लिए होंगे। पाकिस्तान के जरिए अमरीका के साथ पैगामात का तबादला जारी है। मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए ईरानी वफ़द की इस्लामाबाद आमद के कवी इम्कानात हैं। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, ईरान के नुकसानात के अज़ाले और पाबंदियों के खात्मे की बात की जाएगी। ईरान को एटमी हथियार बनाने में दिलचस्पी नहीं। जौहरी सलाहियत को तवानाई के लिए इस्तेमाल करना हक है। आपना हुर्मुज़ की बंदिश की वाहिद वजह अमरीकी और सेहूनी जारहियत है। लबनान में जंगबंदी किसी भी मुआहिदे का लाज़मी जुज़ होगा। ईरान का हमास के साथ भी खड़े रहने का अज़्म। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में पाकिस्तान वाहिद सालिस है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट कहती हैं अमरीका ईरान मुज़ाकरात का अगला दौर भी इस्लामाबाद में होने का इम्कान है। ईरान के साथ नतीजा खेज बातचीत जारी है। अमरीका की जानिब से ईरान के साथ जंग बंदी में तौसीक़ की दरख्वास्त से मुताल्लिक़ खबरें गलत हैं। पाकिस्तान की दोस्ती और काविशों को सराहते हैं। ईरान अमरीका मुज़ाकरात का दूसरा दौर। इस्लामाबाद में अगले हफ्ते होने का इम्कान। इंतज़ामिया और सिक्योरिटी इदारों की तैयारियों को हिदायत की जारी। अमरीकी वफ़द की क़यादत नायब सदर JD वेंस करेंगे। अमरीकी वफ़द में स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर भी शामिल होंगे। ईरान की नुमाइंदगी स्पीकर बाक़िर क़ालिबाफ और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची करेंगे। मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी पहले वाले मकाम पर ही होगा। पाकिस्तान की सिविल अस्करी क़यादत इन मुज़ाकरात की मेज़बानी और सालिसी करेगी। अमरीका और ईरान के वफूद को VVIP 1 सिक्योरिटी दी जाएगी। ईरान के साथ सीज़ फायर बरकरार है। अमरीका और ईरान के दरमियान मौजूद बदएतमादी रातों रात खत्म नहीं हो सकती। अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने कहा, ईरान के साथ मुज़ाकरात इत्मीनान बख्श हैं। पाकिस्तान की सालिसी में मुज़ाकरात में ज़बरदस्त पेशरफ्त की। पहली बार ईरान से आला सतह पर बराह रास्त बात हो रही है। ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जो ईरान को प्रॉक्सियों की माली मुआवनत से रोके। अमरीका की उसूली मौक़िफ़ है, ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं हो सकते। ट्रंप ईरान के साथ बड़ी डील चाहते हैं। ईरान शराइत मान ले तो वो भी तरक्की के सफ़र पे साथ चल सकता है।
ایران کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنے کی کوئی بھی کوشش ناکام ہوگی۔ ایرانی قوم کبھی ایسے رویے کو قبول نہیں کرے گی۔ صدر مسعود پزشکیان کا تہران کے ایمرجنسی سروسز کے حکام کے ساتھ اجلاس سے خطاب۔ کہا، تہران جنگ یا عدم استحکام کا خواہاں نہیں، ہمیشہ مختلف ملکوں کے ساتھ تعمیری بات چیت اور روابط کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ امریکی بحریہ کی ایران کی ناکہ بندی جاری۔ سینٹ کام نے دعویٰ کیا، گزشتہ 48 گھنٹے میں آبنۂ ہرمز کی ناکہ بندی کی وجہ سے کوئی جہاز ایرانی بندرگاہوں تک نہیں پہنچ سکا۔ 9 بحری جہازوں نے امریکی افواج کی طرف سے واپسی کے احکامات کی تعمیل کی۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق گزشتہ روز 20 جہاز ناکہ بندی کے باوجود آبنۂ ہرمز سے گزرے تھے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کی سخت ہدایات کے باعث تجارتی جہاز ایرانی بندرگاہ پر واپس چلے گئے۔ آبنۂ ہرمز سے گزرنے والا ایران سے منسلک جہاز رچ اسٹاری واپس مڑ گیا۔ ایران کی بندرگاہ سے روانہ ہو کر آبنۂ ہرمز عبور کرنے والے جہاز کرسٹیانا نے بھی بعد میں اپنا رخ تبدیل کیا۔ برطانیہ کا ایران جنگ میں کسی صورت شامل نہ ہونے کا اعلان۔ وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا، ایران جنگ برطانیہ کی ہے، نہ اس کے قومی مفاد میں ہے۔ برطانیہ پر جنگ میں شامل ہونے کے لیے بہت دباؤ ڈالا گیا، کسی کے دباؤ کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ دوسری جانب صدر یورپی کونسل انتونیو کوسٹا کہتے ہیں، آبنۂ ہرمز کی ناکہ بندی عالمی معیشت کے لیے خطرناک ہے۔ آبنۂ ہرمز میں جہاز رانی کے تحفظ کا مطالبہ کرتے ہیں۔ خطے میں پائیدار جنگ بندی کے لیے مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یورپی یونین خلیجی ملکوں کے تحفظ کی مکمل حمایت کرتی ہے۔ خلیجی ملک قابل اعتماد شراکت دار ہیں۔ یو اے ای کے نائب صدر منصور بن زائد کا ایرانی اسپیکر باقر غالیباف سے ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال اور کشیدگی میں کمی کے لیے ممکنہ اقدامات پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کا خطے میں استحکام کے لیے کوششوں پر زور۔ عرب میڈیا کے مطابق حالیہ رابطہ یو اے ای اور ایران کے تعلقات میں بہتری کی ممکنہ پیش رفت ہے۔ ایران نے امریکی اسرائیلی حملوں کے جواب میں امارات میں بھی مختلف اہداف کو نشانہ بنایا، جس پر یو اے ای نے تہران میں اپنا سفارت خانہ بند کر دیا۔ جنگ بندی میں توسیع، پاکستان میں مذاکرات کے تسلسل کی کوشش ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کہتے ہیں، اسرائیل کو ایران امریکہ جنگ بندی سبوتاژ کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ نتن یاہو حکومت اس عمل سے خوش نہیں۔ امید ہے تمام تر مسائل کے باوجود بات چیت کا عمل جاری رہے گا۔ اسرائیلی فوج کے مذاکرات کے دوران بھی لبنان پر حملے۔ جنوبی لبنان پر حملوں میں گھنٹے میں 35 افراد شہید، 150 سے زائد زخمی ہوئے۔ لبنان میں اسرائیلی حملوں میں شہید افراد کی تعداد 2167، زخمیوں کی 7061 تک جا پہنچی۔ 12 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے۔ اسرائیلی فوج کا جنوبی لبنان کے مختلف علاقوں سے شہریوں کو انخلا کا حکم۔ حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر 30 راکٹ داغے۔ دوسری جانب واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ کی زیر صدارت اسرائیل اور لبنان کے مذاکرات ختم۔ اسرائیل اور لبنان کا براہ راست مذاکرات شروع کرنے پر اتفاق۔ مارکو روبیو نے کہا، امید ہے مذاکرات امن معاہدے۔ امریکہ ایران جنگ بندی میں توسیع کا امکان، خام تیل کی قیمتوں میں کمی کا رجحان۔ امریکی خام تیل WTI $91 فی بیرل میں فروخت ہوا۔ برطانوی برینٹ خام تیل کے $94 فی بیرل میں سودے ہوئے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان رہا۔ 100 انڈیکس میں 2885 پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس 1,68,519 پوائنٹس پر بند ہوا۔ پنجاب حکومت کا مثالی گاؤں منصوبے میں توسیع کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے مثالی گاؤں منصوبے کے دوسرے فیز کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ مثالی گاؤں پروجیکٹ کے فیز 1 کی تکمیل پر 59 ارب روپے سے زیادہ لاگت آئے گی۔ ہر گاؤں میں واٹر سپلائی، سولر سسٹم، ٹیوب ویل، گندے پانی کے تالابوں کی صفائی اور ڈرین وغیرہ کور کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے، پینے کا صاف پانی پنجاب کے ہر شہری کا حق ہے۔ پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے لیے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی بحالی میں کوتاہی برداشت نہیں۔ دیہات کو مثالی گاؤں میں بدلنے کا عزم ہر صورت پورا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات۔ ملک میں امن و امان اور خطے میں جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، خطے میں موجودہ حالات میں قومی یکجہتی ناگزیر ہے۔
سیاسی اور عسکری قیادت خطے میں جاری کشیدگی کو کم کرنے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہے۔ ملک میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے گورنر سندھ نہال ہاشمی کی ملاقات، ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال اور سندھ سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ صدر نے صوبے میں مؤثر گورننس اور عوامی فلاح و بہبود کو یقینی بنانے کے اقدامات پر زور دیا۔ صدر نے گورنر کو ہدایت کی سندھ حکومت اور دیگر سماجی، سیاسی اور کاروباری تنظیموں کے ساتھ مل کر کام کریں۔ صوبے میں وفاقی حکومت کی پالیسیوں اور عوامی امنگوں کو بھرپور عکاسی کی جائے۔ ملاقات میں سندھ کی ترقی، استحکام اور عوامی مسائل کے حل پر بھی گفتگو کی گئی۔